بعد المجيد وفرقان الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صلوات الله Yeah.
کا آغاز کیا. ارشاد ہو رہا ہے ان دین عند اللہ اسلام، یقین دین اللہ کے نزدیک اسلام. اسلام دین خدا ہے جو انسان کو انسان بنانے کے واسطے آیا، ہم کو برائیوں کے راستے سے نکال کے اچھائیوں کے راستے کی طرف لے جانے کے واسطے آیا، شر سے نکال کے خیر کی طرف لے جانے کے واسطے آیا، بدی سے نکال کے نیکی کی طرف لے جانے کے واسطے آیا. ابھی جانب تام اس اسلام میں اگر مردوں کا کردار ہے بھائی اسلام کو پھیلانے کے واسطے، تو کچھ بیویوں کا کیریکٹر اور کردار بھی بڑا اہم ہے. آج کی میری گفتگو کا موضوع یہی ہے کہ گھر کے اندر کچھ بیویوں کا کردار ہے اور گھر کے باہر کچھ مردوں کا کردار، جس کی وجہ سے آج کے اسلام میں رونق ہے. اگر بیٹھنے والی بیویاں نہ ہوتی اور گھر کے باہر رسول اسلام کی نصرت کرنے والے مرد نہ ہوتے تو آج یہ اسلام نہ ہوتا، آج یہ اسلام نہ ہوتا. عزیزان محترم، کوئی بھی تحریک ہو، جتنی اچھی تحریک جو نہ ہو، جتنی شاندار تحریک جو نہ ہو، اگر دو طاقتیں آپ کے ساتھ نہیں ہیں تو آپ کی تحریک کامیاب نہیں ہو سکتی. ایک علاقے کے باثر لوگ، دوسرے دولت والے لوگ. جب دولت والے اور اثر والے دونوں آپ کے ساتھ ہیں تو تحریک کامیاب ہوگی، ورنہ تحریک راستے میں دم توڑ دے گی، ورنہ تحریک راستے میں دم توڑ دے گی. عزیزان محترم، اسلام بہت اچھی تحریک کا نام ہے، مگر اگر سے یہ دو لوگ ساتھ نہ ہوتے تو یہ تحریک راستے میں دم توڑ دیتی. گھر کے اندر ختیجہ کی دولت تھی جو کام کر رہی تھی، گھر کے باہر ابو طالب کا اثر تھا جو پہرا دے رہا تھا. آپ حضرات اگر تھوڑا تھوڑا آگے آ جائیے، کیونکہ ماشاءاللہ باہر مجمع بہت ہے، مجھ سے بار بار گزارش کی جا رہی ہے کہ مجمع کو تھوڑا تھوڑا آگے بلا دیں. آپ آ جائیے، تھوڑا تھوڑا آگے آ جائیے، ایک سلوات بھیج دیں محمد والے. تو عزیزان محترم، آپ متوجہ رہیں تھوڑی دیر کہ دو کیریکٹر اور دو کردار، گھر کے اندر بی بی ختیجہ، گھر کے باہر حضرت ابو طالب. اگر یہ نہ ہوتے تو آج اسلام میں اتنی رونق نہ ہوتی. پہلے گھر کے باہر کا کیریکٹر سنیے کہ گھر کے باہر ابو طالب کا کردار کیا تھا. ایک رات محمد لوٹ کے گھر نہیں آئے، ابو طالب بہت پریشان ہوئے، ٹہل رہے ہیں، کبھی صحن میں آتے ہیں، کبھی حجرے میں آتے ہیں، آسمان کے تاروں کو دیکھتے ہیں. آج میرا بھتیجا محمد نہیں آیا. رات کی تاریکی آہستہ آہستہ سفیدی شہر میں تبدیل ہوتی گئی. ابو طالب پریشان ہے، مکے کے سردار بیٹھے ہوئے ہیں،
کل رات سے میرا بھتیجا محمد لوٹ کے نہیں آیا، میں اس کو تلاش کرنے کے واسطے جا رہا ہوں، اگر میرا بھتیجا محمد مل جائے تو خیر، پھر تو میرے حکم کا انتظار کرنا کہ میرا اگلا آرڈر کیا ہے، اور اگر میرا بھتیجا نہ ملے اور میں حرم میں اکیلا آؤں تو تم میرے حکم کا انتظار نہ کرنا، تم یہ خنجر نکالنا اور ان کے شکم میں ڈال دے، ان کو وہیں پر ختم کر دوں گا۔ سنیے گا میرا نمستہ، یہ خنجر نکالنا اور اپنے ان کے شکم میں ڈال کے ان کو ختم کر دوں گا۔ یہ کر کے ابو طالب چلے گئے، وہ غلام ایسے آ کے بیٹھ گئے جیسے ایک کی رگ میں ایک، ہر ایک نے سامنے والے کو اپنے نشانے پر لے لیا۔ ابو طالب چلے گئے محمد کو تلاش کرنے کے واسطے، اور وہ تلاش کر رہے ہیں، محمد مل گئے۔ اب ابو طالب حرم میں داخل ہو رہے ہیں، حرم میں داخل ہو رہے ہیں، آگے تو آگے آ رہی ہے، ہر ایک سردار کے سامنے خنجر چمک رہا تھا۔
इलाके में एक बासर आदमी का मर्डर हो जाता है, बासर पूरा इलाका डिस्टर्ब हो जाता है, पूरा शहर मुतासिर हो जाता है। अब पहचानिए अबू तालिब कितनी बड़ी ताकत का नाम है। अब पहचानिए कि अबू तालिब कितनी बड़ी ताकत का नाम है कि जो मक्के के 18 सरदारों को मोहम्मद की हिफाजत के लिए तलवार की जद पर रख ले उसे अबू तालिब कहते हैं। मुसलमान के हिंदू से ताल्लुकात है।
جو پرانے لوگ لکھنؤ آتے جاتے ہیں, جو ہمارے اس میں دو مہمانوں کے ساتھ میں تعلقات ہو گئے ہمارے ایک ہندو بھائی سے. جب تعلقات ہوئے تو ساتھ اٹھنا بیٹھنا کھانا آنا جانا بیماری دکھی بزنس سب ساتھ ساتھ تھا, سب ساتھ ساتھ تھا. ہوا یہ اس کے گھر والے اس کو پوچھتے نہیں تھے, وہ ہمارے ساتھ ہر وقت رہتا تھا. ایک دن ہمارا دوست لالا بیمار ہو گیا, ہم نے اچھے سے اچھا علاج کیا, اچھے سے اچھے اسپتال میں اس کو داخل کیا. بہرحال ایک دن ہمارا دوست مر گیا, لالا مر گیا. جب وہ مر گیا ہم کیا کریں, اس کی میت اٹھا کے قبرستان لے جائے کہ کبھی زندگی میں نے عزیزوں نے پوچھا, نہ رشتے داروں نے پوچھا, کسی نے خاندان والوں نے پوچھا, میرا دوست مر گیا ہے انتظام کرو, اس میں کفن اور دفن کا کیا کیسی بات کر رہے ہیں. اگر صاحب قبرستان لے جائیں گے تو شہر میں رائٹ ہو جائے گا, کیا لگ جائے گا. نہ پوچھے عزیز نہ پوچھے رشتے دار, مگر جب آخری وقت ہوتا ہے جو جس کا ہوتا ہے وہ اس کو لے جاتا ہے. جو جس کا ہوتا ہے وہ اس کو لے جاتا ہے. مسلمان گلا نہیں جاتا, ہندو قبرستان نہیں جاتا, جو جس کا ہوتا ہے وہ لے جاتا ہے. ابو طالب جب دنیا سے گئے غسل کس نے دیا, کفن کس نے پہنا, کفن کس نے کیا, کہاں تک محمد علی نے تو سگے بھائی ابو لہب کہاں پر گیا تھا.
تم دولت والے ہو، کل نہ پہننے کو کپڑا تھا نہ کھانے کو روٹی تھی، اللہ کا رسول گھر میں آتا ہے، سر جھکا ہوا، ماں کے پسینے آپ بیٹھ جاتے ہیں خاموش، گفتگو کسی نے نہیں، آج بس پسینہ پہنچ رہے بار بار ماں کو، خاموش سر جھکا ہے، کسی سے کوئی گفتگو نہیں، بہت بندیدہ، ایک بیوی آتی ہے ہاتھوں میں روکتی ہے، گفتگو شروع کرتی ہے، محمد اسی نے گفتگو کرتا ہے جس سے خدا کرتا، محمد کی خاموشی خدا کی خاموشی، محمد کی گویائی خدا کی گویائی، محمد کی سنو خدا کی سنو، محمد کا لحاظ خدا کا لحاظ، تو بھی مجھے کہنے دیجئے کہ کسی کی بہڑی کو جا کے سلام کرنا خدا کا سلام کرنا، کسی کے لیے مسجد میں سجدے کو دھول دینا خدا کا دلوانا، کسی کو ہاتھوں کا قلم کر کے مکتوب کو مالا کرنا خدا کا پہلوانا، کسی کو پہلو سے اٹھا دینا چمک دمک رونق دکھائی دے رہی ہے،
جو شروع کی تو ویسی ہے, ایک کروڑ ایک ملین ایک ٹریلین جتنا تحریر ہے, تو جتنی دولت ایشیا دباؤ شروع میں لگایا جاتا ہے اتنا ہی کاروبار چمکتا ہے دکھائی دیتا ہے. آپ مسلمانوں کو جب پیٹ میں روٹی آ گئی, تن پر لباس آ گیا, تو یہ فکر ستانے لگی کہ خدیجہ کے پاس کتنی دولت تھی. بھائی آپ پہلے علم ہے, توجہ چاہتا ہوں. عزیزان محترم, جس وقت مسلمانوں کے پاس کچھ نہیں تھا, اس وقت میری خدیجہ نے اپنا سب کچھ قربان کر دیا, سب کچھ دے دیا. آپ مسلمان پوچھتا ہے کتنی دولت تھی, تو ہم نے کہا دنیا میں جتنے مسلمان پھیلے ہوئے ہیں ان کی دولت کو جوڑ لو, خدیجہ کی دولت کا اندازہ ہو جائے گا. ہم نے کیا لگائے گا خدیجہ کی دولت کا اندازہ خود بخود نکل آئے گا. یہ مکہ کی زندگی, گھر کے اندر میری خدیجہ, گھر کے باہر حضرت ابو طالب. پھر میں سرکار خدیجہ اکبر کی ایک مثال آپ کے حوالے کرتا ہوں. وہ فرماتے تھے کہ شہ ایک ہوتی ہے, علاقے کے بدل جانے سے نام بدل جاتا ہے. شہ ایک ہوتی ہے, علاقے کے بدل جانے سے نام بدل جاتا ہے. کام وہی ہوتا ہے, کام نہیں بدلتا. جیسے پانی, ہمیں پیاس لگی, ہم نے جب پانی چاہیے ایک گلاس پانی کا آیا اور ہم نے ایک گلاس پانی کا پیا, پیاس بھول گئی. ہندوستان میں ہم پیاسے ہوئے, ہم نے پانی کہا. ہم ایران پہنچے, ہم نے کہا کہ ہمیں پیاس لگی ہے, پانی چاہیے. کیا زبان بدل گئی, یہاں پرشین بولی جاتی ہے, یہاں پانی کے نام سے پانی نہیں ملے گا, آپ کہیے. جیسے ہم نے آپ کہا ویسے ہی ایک گلاس پانی کا آیا اور اس نے ہماری پیاس بجھائی. ہم ریگستان پہنچے سعودی عرب, ہم نے کہا ہمیں پیاس لگی ہے بہت زبردست, پانی آپ کا نہیں. اب آپ ریگستان میں عرب ملک میں ہیں, یہاں پانی اور آپ کے نام سے نہیں ملے گا, یہاں ماں کہیے یا مویا کہیے. جیسے ہی مویا کہا, ماں کہا, ویسے ہی ایک گلاس پانی کا آیا. شاید ایک تھی ہندوستان میں پانی کے نام سے ملا, ایران میں آپ کے نام سے ملا, سعودی عرب میں مایا مویا کے نام سے ملا. شاید ایک ہے نصرت اسلام, مکے میں ابو طالب اور خدیجہ کے نام سے ملا, مدینہ میں علی اور فاطمہ کے نام سے ملا, کربلا میں عباس اور زینب کے نام سے ملا.
نام فاطمہ لکھا. عزیزان محترم، ابو طالب و خدیجہ کی زندگی تمام ہوئی، رسول کی مدینے کی زندگی شروع ہوئی. علی ایسے ہی کھڑے ہوئے جیسے مکے میں ابو طالب کھڑے تھے. بابر، احد، خندق، خیبر، ادلب، شام بشامر رسول کے سامنے بس ایک جھلک دیکھ لیجیے. میرے پاس وقت نہیں کہ میں تفصیلی گفتگو کروں کہ مکے میں ابو طالب کھڑے تھے، مدینے میں علی کھڑے تھے. جب ابو طالب جانے لگے تو علی کے حوالے نبوت کو کر کے ہوئے. قیامت کی جنگ ہو رہی ہے، 30,000 کا لشکر محمد کو گھیرے ہوئے. میں نے اور بابر مسلمان صحابہ کرام محفوظ مقامات پر تشریف لے جا رہے ہیں. محفوظ مقامات پر تشریف لے جا چکے ہیں. محمد کا عالم یہ ہے کہ کھیتے میں پتھر رسول کے جس میں اثر سے آگے ٹکرا رہے مسئلے چہرے پر پڑی ہوئی جالی ٹوٹی، اس کی کڑی اتنی نقصان مبارک میں کردار مبارک شہید ہوئے. اللہ کے ہاتھ میں سیف اللہ، تو محمد
دین تک پہنچانا آپ کا کام ہے، بچانا تمہارا۔ جب علی کہنے لگے تو اسلام کی حفاظت کریے، اس بیٹا کو کہ تاریخ میں اس بیٹے کا نام عباس۔ اور جب فاطمہ جانے لگی تو مذہب کی حفاظت کے واسطے ایک بیٹی نے جگہ تاریخ میں اس بیٹی کا نام زینب۔ عزیزوں، یہ مجلس رسالہ صاحب ہے اور بہترین مثال سوال یہ ہے کہ ہم لوگ آنسو حسین پر، ہم حسین پر گریا کر رہے ہیں، اور حسین وہ حسین جو کربلا میں تنہا ہے۔ ابھی جو میرے پاس وقت نہیں ہے مسائل پڑھنے کا، وقت تمام ہوا، بس دو جملے سنیے۔ اور یہی بہترین انسان سوال ہے کہ دو آنسو حسین کا، آپ کے مولا حسین کو جن کو ایک قسم یہ تھی کہ جب سے میں کربلا آیا ہوں مجھے کسی نے سلام، جب باسم کبرا آیا ہے اور اس نے آپ کا السلام علیکم یا ابا عبد اللہ، حسین کو سلام کیا تو حسین نے کہا بھائی تم کون ہو جو مجھ کو سلام کر رہے ہو؟ امام وقت نہیں پہچانے گا تو کون پہچانے گا؟ حسین پہچانتے نہیں تھے، حسین جانتے تھے اور پہچانتے تھے، چاہا کہ تاریخ رکاب کرے، تاریخ نوٹ کرے، کہا بھائی تم کون ہو جو مجھ کو سلام کر رہے ہو؟ جب سے میں کربلا آیا ہوں کسی نے مجھے سلام کے لائق بھی نہیں سمجھا۔ اللہ نہ میں تو بولا لکھا تھا، اچھا وعدہ کر کے گئے تھے بابا، تم ابھی تک نہیں آئے بابا، پورے خط کو چھوڑتے ہوئے اس میں آگے لکھا تھا بابا، اب تو میرا بھیا علی اکبر بڑا ہو گیا ہوگا، جب وہ گھٹنی اور چلتا ہوا آئے تو میری طرف سے پیار کر دیجیے گا۔ اس کے خیمہ پر بچے کی میت رکھی تھی، حسین قبر کھود رکھے تھے، بچے کی میت کو اٹھایا، بچے کی آنکھوں میں پیار کیا، بتایا میرے حدیث کہ گواہ رہیے کہ خوابوں سے جھومتا ہے حسین، ان کے بھائی کی آنکھوں سے جھومتا ہے حسین۔
اللہ اللہ